کراچی والے ہو جائیں خوش کیونکہ ان کی عید کی چھٹیاں بہت مزے میں گزرنے والی ہیں۔ جی ہاں، عید کے دوران موسم بہت خوشگوار رہے گا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق شہر بھر میں سمندری ہوائیں چلیں گی اور درجہ حرارت بھی کافی کم رہے گا، یعنی عید کے دنوں میں پارا 30 سے 32 ڈگری سینٹی گریڈ سے زیادہ نہیں چڑھے گا۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ اندرون سندھ کے بعض علاقوں میں مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہنے کا امکان ہے۔ تاہم سکھر، لاڑکانہ، سبی اور نواب شاہ میں درجہ حرارت 40 ڈگری سینٹی گریڈ تک بھی جا سکتا ہے۔